इलैकुम, आप पर उतरते हैं। व तस्दुरु मिन बुयूतिकुम, फिर आपके घरों से सादिर होते हैं। फिर अब अल्लाह पे भी एक फतवा लगा, जिसका इरादा आकर हुसैन से पहले पूछता है कहां जाऊं। और यहां भी अहमद रजा खान साहब वही बात कर रहे कि कोई हुक्म नाफिज नहीं होता मगर हजूर के दरबार से कोई नेमत, कोई दौलत किसी को कभी नहीं मिलती मगर हजूर की सरकार से। जो मिलता है यहां से मिलता है, जो आर्डर जारी होते हैं कायनात के निजाम में, जो अल्लाह के अहकामात उतरते हैं वो हजूर के दरबार से उतरते हैं। इस अकीदे को सामने रखिए और फिर गौर कीजिए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा की मिन्नतें कर रहे हैं, अपने चचा को कह रहे हैं या अम्मी कुल ला इलाहा इल्लल्लाह फी उज़ुनी, चचा एक बार मेरे कान में ही ला इलाहा इल्लल्लाह कह दे, मैं अल्लाह के दरबार में तेरे इस कलमे को बतौर दलील पेश करके तेरी सिफारिश करूंगा। और चचा कह रहा है अख्तरतु नारा अलल आर, नाक कटवाई नहीं जा सकती, जहन्नम बर्दाश्त की जा सकती है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। नबी गमगीन होते हैं, आसमान वाला कुरान की आयत उतार देता है इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता, जिनको तू पसंद करे हिदायत नहीं दे सकता, वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा। हिदायत का सारा इख्तियार, हुक्म अल्लाह का, आर्डर अल्लाह का। और अगर अल्लाह के आर्डर के खिलाफ नबी की जुबान से कोई जुमला निकल भी जाता था तो मालिक फौरन पकड़ करके अपने नबी को कहा करता था या अय्युहन नबी लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक, अल्लाह ने हलाल किया तू हराम करने वाला कौन है। तब्तगी मर्दात अज़वाजिक, बीवियों की रजामंदी चाहता है या अल्लाह की रजा। और यहां अकीदा है कि जो कुछ मिलता है कायनात में वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार से मिलता है। आर्डर यहीं से जारी होते हैं, दौलत यहीं से बढ़ती है, नेमतें यहीं से बढ़ती हैं और क़यामत तक ये सिलसिला, क़यामत तक जिसको जो मिलेगा यहीं से मिलेगा। यही अकीदा इंकशाफ के देवबंदी मुसन्निफ अपनी किताब के सफ़ा 250 पे लिखते हैं कि ये औलिया अल्लाह जो है ये लोग मसनद इरशाद के वारिस हैं, इनसे मखलूक की हाजत रवाई होती है। ये हमारे औलिया अल्लाह ये हाजत रवा है, मखलूक इनके पास आती है। यही अकीदा उलमाए बरेली का है और यही अकीदा उलमाए देवबंद का है। अल्लाह ही फरियाद रस है, वही गौस है, यही अकीदा तौहीद है। कुरान हकीम बयान फरमाता है अम्मन जअल अर्द करारन व जअल खिलालहा अनहारन व जअल लहा रवासिया व जअल बैन अल बहरैन हाजिजा अ इलाहुम मअल्लाह। इस जमीन को करार देने वाला क्या वो जिसने जमीन को करारगाह बनाया, इसके दरमियान नहरें जारी की और इसके लिए पहाड़ बनाए, दो समुद्रों के दरमियान हिजाब और आड़ और रुकावट पैदा की, क्या अल्लाह के अलावा कोई और माबूद है, कोई और गौस है, कोई और फरियाद रस है? ये तौहीद का अकीदा, ये अहले हदीस का अकीदा, ये कुरान और हदीस की दावत। और इसके मुकाबले पे आइए बरेलवी उलमा क्या कहते हैं। ये हमारे हाथ में मलफूजात अहमद रजा खान बरेलवी है, सफ़ा नंबर इसका 106 है। 106 पर अपने बुजुर्गों के बारे में फरमाते हैं, सवाल करने वाला सवाल करता है ऐ हजरत क्या गौस हर जमाने में होता है? तो जवाब में फरमाते हैं बगैर गौस के जमीन व आसमान कायम नहीं रह सकता। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। और जमीन व आसमान के बारे में कुरान क्या खबर देता है अम्मन जअल अल अर्द करारा, किसने जमीन को सकून अता फरमाया, किसने इसके अंदर पहाड़ गाड़े, किसने इसमें नहरें चलाई, किसने मीठे और कड़वे पानी के समंदरों में रुकावटें और आड़ खड़ी कर दी सिवाय अल्लाह के। ये काम और कौन करता है? और यहां अकीदा बयान किया जाता है कि गौस हर जमाने में होना उसका जरूरी है और अगर गौस ना हो ना जमीन कायम रह सकती है ना आसमान कायम रह सकता है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। यही अकीदा उलमाए देवबंद बयान करते हैं। ये हमारे हाथ में शमाइल इमदादिया है, इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की की किताब सफ़ा 55 पे यही अकीदा बयान करते हुए कहते हैं कि औलिया अल्लाह आलम के द आलम यानी सतून है। ये छत है ना, इसके ये सतून है, अगर ये सतून हटा दो छत गिर नहीं जाएगी। इसी तरह हमारे औलिया अल्लाह इस पूरी कायनात के सतून है। औलिया होंगे तो कायनात बरकरार रहेगी, वगरना ये सारी की सारी कायनात गिर जाएगी। जमीन और आसमान बगैर गौस के कायम नहीं रह सकता। और सफ़ा 43 पे इन गौसों की किरदार को भी बयान करते हैं, इनका काम क्या है। कहते हैं एक दिन हजरत गौसे आदम, गौस का मतलब है फरियाद रस, मदद करने वाला, और गौसे आज़म सुपरलेटिव डिग्री है। क्या मतलब? सबसे बड़ा फरियाद रस।
سب سے بڑا فریاد رس کون ہے؟ اللہ عز و جل. اور یہاں یہ اتھارٹی اپنے پیر صاحب کو دیتے ہوئے، پیر عبد القادر جیلانی کو دیتے ہوئے کہتے ہیں، ایک دن حضرت غوث اعظم 7 اولیاء اللہ کے ہمراہ بیٹھے ہوئے تھے. ناگاہ نظر بصیرت سے ملاحظہ فرما لیا کہ قریب ایک جہاز غرق ہو رہا ہے. آپ نے ہمت اور توجہ باطنی سے اس کو غرق ہونے سے بچا لیا. بیٹھے کہیں اور ہیں، بصیرت کی نگاہ پڑی، کیا دیکھا؟ ایک جہاز سمندر میں ڈوب رہا ہے. وہیں بیٹھے بیٹھے موڈا دیا اور پار لگا دیا. وہ بالکل ویسے ہی جیسے پیر صاحب سال کے بعد مریدنی کے گھر آئے، نماز پڑھنے لگے. نماز کے دوران کہتے ہیں، مریدنی نے دیکھا بھئی پیر صاحب نماز میں کیا آواز نکال رہے ہیں. سلام پھیرا کہ پیر جی کیا ہوا تھا، آپ آواز نکال رہے تھے. کہا پگلی تجھے نہیں پتا، میں یہاں پاک پتن شریف میں نماز پڑھ رہا تھا اور نگاہ بصیرت سے دیکھ رہا تھا ایک کتا مسجد نبوی کے اندر داخل ہو رہا تھا. میں نے یہیں سے رسالہ بھیجا جوال کا، وہ نکل لیا. مریدنی کو تھوڑی سی پڑھی لکھی، اس نے کہا ابھی حساب لگا لیتی ہوں، دیکھتی ہوں کیا واقعی ماشاءاللہ اتنا پہنچا ہوا ہے. اس نے سیویاں پکائی اور سیویوں میں نیچے گھی، اوپر چینی، اوپر پھوکی بغیر گھی چینی کے سوکھی سیویاں اوپر رکھ دی اور چمچ دے کے حضرت جی کے ساتھ بیٹھی. حضرت جی کھائیے، تناول فرمائیے، سال کے بعد آئے. اب وہ پلیٹ کو بھی دیکھ رہا ہے اور مریدنی کو بھی دیکھ رہا ہے. وہ کہتی قربان جاؤں سرکار کھاتے نہیں ہیں. کہا میں تو سال کے بعد آیا تھا، بڑی امیدیں لے کر آیا تھا کہ تو بڑی خدمت کرے گی، اور تو نے پاگل عورت نہ اس میں گھی ڈالا ہے نہ شکر ڈالی ہے اور سوکی میرے سامنے رکھ دی، میں کیسے کھاؤں؟ انہوں نے جوتی اتاری اور 4 اس کے سر میں ماری کہ ظالم، ابھی دوران نماز تجھے مدینے کی مسجد میں داخل ہونے والا کتا بھی نظر آ رہا تھا، اور اس کے نیچے جو پڑا ہے، اس کے نیچے کیا پڑا ہے؟ یہ سیویوں کے نیچے گھی بھی ہے، شکر بھی ہے. مدینے تک کی نگاہ بصیرت تمہاری کام کرتی ہے، لیکن پلیٹ کے نیچے کیا پڑا ہے وہ بصیرت کام نہیں کرتی. کہا امداد اللہ مہاجر مکی صاحب نے کہ پیر عبد القادر جیلانی بیٹھے ہوئے تھے اور بیٹھے بیٹھے ان کی نگاہ بصیرت نے دیکھا کہ ایک جہاز غرق ہو رہا ہے، اور فوراً توجہ اور ہمت سے ہی اتنی لہریں تھی، اتنا مقناطیس تھا کہ اس لوہے کو کھینچ کے باہر لگا دیا. یہی امداد اللہ مہاجر مکی کرامات امدادیہ کے اندر ان کی یہ کرامت موجود ہے. ایک مرید کہتا ہے میں حج کے لیے گیا، میرا جہاز پہاڑ سے ٹکرایا، قریب تھا دوبارہ ٹکراتا اور غرق ہو جاتا. میں نے وہیں بیٹھے بیٹھے کہا امداد اللہ مہاجر مکی صاحب اب نہیں بچاؤ گے تو کب بچاؤ گے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ. تو کوئی بچا ہی نہیں سکتا صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ اہل شرک، یہ توحید کے جھوٹے دعوے دار، یہ توحید کے چولے پہن کر اپنے بزرگوں کی شرکیہ کرامات کو عام کرنے والے. کہا میں نے کہا پیر جی آپ نہیں بچاؤ گے تو کون بچائے گا؟ کہا اتنا کہنا تھا. فوراً جہاز باہر نکل آیا اور آہستہ آہستہ ساحل کو لگ گیا. میں جب ادھر یہ واقعہ ہوا، ادھر مرید صاحب پیر امداد اللہ مہاجر مکی کی کمر دباتے دباتے پیراہن جو اٹھایا تو کمر چھیلی ہوئی تھی. مرید نے کہا بابا جی کتنے گئے تھے؟ صحیح نہیں، میں باہر بیٹھا سا، یہ اندروں اندروں کاروائی کون پا گیا؟ میں دروازے پر تھا، آپ باہر کہیں گئے نہیں، خادم خاص ہوں، یہ اندر اندر کیا ہو گیا؟ کہا معرفت گلا نے تسی نہیں پہچان سکتے، یہ بزرگوں کی باتیں ہیں، تم نہیں سمجھ سکتے. کہا نہیں کچھ نہ کچھ تو بتائیے. کہا کیا بتاؤں؟ تیرا ایک مرید بھائی تھا، جہاز اس کا سمندر میں پھنس گیا تھا، قریب تھا وہ غرق ہو جاتا، اس نے مجھے پکارا، میں بے چین ہو گیا اور میں نے جا کے اس کے جہاز کو کندھا دیا، وہ پار لگ گیا، اسی لیے چھل گیا ہوگا، کسی کو نہ بتانا. کندھا نہیں تھا، پوری کرین تھی جو پورے جہاز کو موڑا دے کے باہر نکال لے. لا حول ولا قوت الا باللہ. یہی عقیدہ علماء بریلی کا اور یہی عقیدہ علماء دیوبند کا. اپنے پیروں کو غوث اعظم کا نام دیتے ہیں. یہ فضائل صدقات ہے، صفحہ 559 ہے، 559 کے اوپر یہی عقیدہ غوث کا بیان کرتے ہیں. اپنے پیروں کو یہ لقب دیتے ہیں جس کا مطلب خاص کیا ہے کہ مددگار، سب سے بڑا مددگار. غوث اعظم سب سے بڑا مددگار، اور سب سے بڑا مددگار ایک اللہ عز و جل ہے. صفحہ 559 پر کہتے ہیں مولانا اشرف علی تھانوی اس واقعے پر لکھتے ہیں کہ مجھے حضرت غوث پاک کی خوشی یاد آ گئی. غوث پاک سب مددگار، فریاد رس، اور فریاد رس صرف ایک اللہ عز و جل ہے، اس کے علاوہ کوئی اور غوث نہیں ہے. علم غیب اللہ کا خاصہ ہے. قرآن حکیم کی اس آیت پہ غور کیجئے. قل لا يعلم من في السماوات والارض الغیب الا اللہ وما يشعرون ایان یبعثون. اے نبی کہہ دیجئے اللہ کے سوا آسمان اور زمین کی چھپی ہوئی باتوں کو کوئی نہیں جانتا، اس کی خبر کسی